چار مصرے سے آواز دے رہا ہوں اس کو کہ شبیر کی معصوم دعاؤں کے سبب سے، شبیر کی معصوم دعاؤں کے سبب سے، آپ نام خود ذہن میں آ جائے گا کس کو بلانا چاہ رہا ہوں، کہ شبیر کی معصوم دعاؤں کے سبب سے کالے تھے مگر رنگ میں کالا نہیں دیکھا، شبیر کی معصوم، جس طریقے چاہے سنیں، شبیر کی معصوم دعاؤں کے سبب سے کالے تھے مگر رنگ میں کالا نہیں دیکھا، تو تھا جان کے چہرے پر پسے مر گیا جب نور، سورج نے کبھی ایسا اجالا نہیں دیکھا، تھا جان کے چہرے پر پسے مر گیا جب نور، تھا جان کے چہرے پر پسے مر گیا جب نور، سورج نے کبھی ایسا اجالا نہیں دیکھا۔ آئیے حضرات ان مصروں کی روشنی میں گزارش ہے جناب جان کاظمی صاحب سے کہ تشریف لائیں، آپ حضرات سے گزارش ہے نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ حاضرین محفل السلام علیکم، سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے ہے، تھوڑا سا میرا ساتھ دے دیجیے گا، انشاءاللہ زیادہ دیر آپ کے درمیان نہیں رہوں گا، کہ ہر مومن حسین کا قبلہ حسن کا نام، ہر مومن حسین کا قبلہ حسن کا نام، سجدوں کو دے رہا ہے اجالا حسن کا نام، ہر مومن حسین کا قبلہ حسن کا نام، جب تک آہستہ سے پڑھتا چلے آؤں گا آپ میرے ساتھ جڑ جائیے گا انشاءاللہ، کہ ہر مومن حسین کا قبلہ حسن کا نام، سجدوں کو دے رہا ہے اجالا حسن کا نام، تو کربوبلا میں حضرت قاسم یہ کہہ گئے مشکل اگر بڑی ہو تو لینا حسن کا نام، کربوبلا میں حضرت قاسم یہ کہہ گئے، کربوبلا میں حضرت قاسم یہ کہہ گئے مشکل اگر بڑی ہو تو لینا حسن کا نام، تو الفاظ اس کے تیغ سے کم ہوں گے کس طرح، جو بھی عقیدتوں سے لکھے گا حسن کا نام، ارے مولا سلامت رکھے، تھوڑا سا میرے ساتھ رہیے گا، کہ الفاظ اس کے تیغ سے کم ہوں گے کس طرح، جو بھی عقیدتوں سے لکھے گا حسن کا نام، تو یہ شرط ہے خلوص سے لیتے رہو اسے، ظالم کا کاٹ دے گا کلیجہ حسن کا نام، یہ شرط ہے خلوص سے لیتے رہو اسے، ظالم کا کاٹ دے گا کلیجہ حسن کا نام، ظالم کا کاٹ دے گا کلیجہ حسن کا نام، تو فکروں کو نور بخشے تو حیرت کی بات کیا، سورج کو دے رہا ہے اجالا حسن کا نام، فکروں کو نور بخشے تو حیرت کی بات کیا، سورج کو دے رہا ہے اجالا حسن کا نام، تو شبیریوں کو فوج کی حاجت نہیں ہے جون، دشمن کو مار دے گا اکیلا حسن کا نام، شبیریوں کو فوج کی حاجت نہیں ہے جون، دشمن کو مار دے گا اکیلا حسن کا نام، تو مصرع طرح ہے کہ صلح حسن صحیفہ امن و امان ہے، مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے، اگر مطلع سے میرے ساتھ جڑ گئے تو انشاءاللہ محظوظ ہو جائیں گے، سنیے گا کہ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے، میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے، تو اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دنی دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان، اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے، یہ شعر بڑی آہستگی سے پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں آپ کیسے سنتے ہیں، کہ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے، اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے، تو یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، دنیا ضعیف ہو گئی اکبر جوان، یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، دنیا ضعیف ہو گئی اکبر، تو بولے ملک کہ چاہنے والا ہے شاہ کا، سینے پہ اس کے ماتم شہ کا نشان ہے، بولے ملک کہ چاہنے والا ہے شاہ کا، سینے پہ اس کے ماتم شہ کا نشان ہے، اب سنیے شعر انشاءاللہ، جہاں تک مجمع بیٹھا ہے اگر شعر پہنچ جائے تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا،
کہ میں بھی علی کا لال ہوئی ہے میری شان ہے، چمن بھائی میں بھی علی کا لال ہوئی ہے میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے۔ اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے، بولے ملک کے چاہنے والا ہے شاہ کا، سینے پہ اس کے ماتم شہ کا نشان ہے، سینے پہ اس کے ماتم شہ کا نشان ہے۔ تو سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز مہی پر آزاد۔ سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ۔ سنیے گا کہ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے۔ اگر شعر پہنچ رہا ہو تو پیچھے والے بول جائیے تھوڑا سا قریب آ جائیں، اس لیے قریب آؤ تو شاید سمجھ سکو ہم کو، یہ دوریاں تو غلط فہمیاں بڑھاتی ہیں۔ تھوڑا سا قریب آ جائیے، ایک صلوات بھیج دیں محمد والے محمد پر۔ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قاہل جہان ہے۔ اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دنیا دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے۔ تو یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، دنیا ضعیف ہو گئی، اکبر جوان ہے، تو سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز مہی پر آزاد۔ سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز۔ استاد کا حکم ہے شعر سنیے گا کہ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے۔ اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، خورشید بھائی، اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے۔ یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، دنیا ضعیف ہو گئی، اکبر جوان ہے، تو سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز مہی پر آزاد۔ سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز، ہے جس جگہ نماز مہی پر آزاد ہے۔ تو پابندیاں نہیں یہاں ذکر حسین پر، پابندیاں نہیں یہاں ذکر حسین پر، ارے بھارت مہان تھا میرا بھارت مہان۔ پابندیاں نہیں یہاں ذکر حسین پر، پابندیاں نہیں یہاں ذکر حسین پر۔ اب شعر سنیے گا، انشاءاللہ پہنچ جائیں تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا۔ میں بھی علی کا لال ہوں یہ میری شان ہے، میرے قلم کی نوک کا قائل جہان ہے۔ اصغر نے بند کر دی زبان یزیدیت، دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ بے زبان ہے۔ تو یہ معجزہ جہاں میں ہے سرور کے لال کا، دنیا ضعیف ہو گئی، اکبر جوان ہے، تو سرور کے پاس دفن ہے ہم شکل مصطفیٰ، ہے جس جگہ نماز مہی پر اذان ہے۔ تو دنیا نے جس کو صرف تبسم سمجھ لیا، دنیا نے جس کو صرف تبسم سمجھ لیا، وہ ایک بے زباں کا مکمل بیان۔ صرف تبسم سمجھ لیا، دنیا نے جس کو صرف تبسم سمجھ لیا، دنیا نے جس کو صرف تبسم سمجھ لیا، وہ ایک بے زباں کا مکمل بیان ہے۔ تو بولی علی کی لاڈلی دربار شام میں، بولی علی کی لاڈلی دربار شام میں، میرے دہن میں میرے بدر کی زبان۔ بولی علی کی لاڈلی دربار شام میں، میرے دہن میں میرے بدر کی زبان ہے۔ تو دنیا سے کہہ رہی ہے یہ صلح حدیبیہ، دنیا سے کہہ رہی ہے یہ صلح حدیبیہ، صلح حسن صحیفہ امن و امان۔ دنیا سے کہہ رہی ہے یہ صلح حدیبیہ،
सुलह हसन सही पे अमन व अमान है जॉन। आ रही है ये जिब्रील की सदा, ये खाने खुदा भी अली का मकान है। ए जॉन आ रही है ये जिब्रील की सदा, ये खाने खुदा भी अली का मकान है। सलावात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। दुनिया ने जिसको सिर्फ तबस्सुम समझ लिया वो एक बेजुबा का मुकम्मल बयान है। ये मौजजा जहां में है सरवर के लाल का, दुनिया ज़ईफ हो गई अकबर जवान है तो सरवर के साथ दफन है हम शक्ले मुस्तफा। सरवर के साथ दफन है हम शक्ले मुस्तफा। है जिस जगह नमाज वहीं पर अजान है, है जिस जगह नमाज। वो देखिए करबला जाने की तमन्ना हर कोई करता है मगर करबला जाता वही है कि जिसे गाजी अब्बास बुलाता है। शेर आपकी समातों के हवाले करता हूं, सुनिएगा कि अल्लाह ने ये खुल्द के माथे पे लिखा है, अल्लाह ने ये खुल्द के माथे पे लिखा है। हाँ दुश्मन शब्बीर को जन्नत नहीं मिलती। अल्लाह ने ये खुल्द के माथे पे लिखा है, हाँ दुश्मन शब्बीर को जन्नत नहीं मिलती। वो चाह के भी कर्बला जा नहीं सकते जिन लोगों को गाजी की इजाजत। वो चाह के भी कर्बला जा नहीं सकते, वो चाह के भी कर्बला जा नहीं सकते। मेरे अरमानों की दुनिया का भरम रखा है, जिक्र शब्बीर नहीं यूं चाहो हशम रखा है। मेरे अरमानों की दुनिया का भरम रखा है, जिक्र शब्बीर ने यूं चाहो हशम रखा है। ऐसा लगता है मेरे घर है सकीना का कयाम जब से अब्बास दिलावर का आलम रखा है। ऐसा लगता है मेरे घर है सकीना का कयाम जब से अब्बास दिलावर का आलम रखा है। ना कोई तीर ना तलवार ना बर्छी भाले, कत्ले बातिल के लिए मैंने कलम रखा है। अब शेर आपकी समातों के हवाले करता हूँ, इस सिलसिले का आखिरी शेर आप चाहे जैसे सुनिएगा कि मेरे अरमानों की दुनिया का भरम रखा है, जिक्र शब्बीर नहीं यूं चाहो हशम रखा है। ऐसा लगता है मेरे घर है सकीना का कयाम जब से अब्बास दिलावर का आलम रखा है। ना कोई तीर ना तलवार ना बर्छी भाले, कत्ले बातिल के लिए मैंने कलम रखा है। तो कह दो ज़ैनब से भतीजे की बलाएं ले ले, आज अकबर ने जवानी में कदम रखा।